पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। Hello viewers, Assalamualaikum. I'm Dr. Tahira Robab and I'm a clinical psychologist, relationship therapist and sex therapist. viewers, आज हम बात करने वाले हैं कि औरतों में नॉर्मली जो है लो सेक्सुअल ड्राइव जो है क्यों होती है, क्या रीज़न्स हैं उसके और उसको बेहतर किस तरह से किया जा सकता है, इस पे आज हम बात करेंगे। नॉर्मली देखा यह जाता है कि अक्सर जब आदमी आते हैं तो उनकी तरफ से जो है रिपोर्ट ये होता है कि जी उनकी वाइफ जो है कोऑपरेट नहीं कर रही होती, और जब आप उनके फीमेल पार्टनर से बात करते हो तो पता चलता है कि दे डोंट लाइक इट, यानी वो पसंद ही नहीं करती, उनका दिल नहीं करता और वो नहीं चाहती कि वो इतना ज़्यादा इंटीमेट हों अपने शोहर के साथ जितना कि यानी उनके शोहर की डिमांड भी है। उसको भी अक्सर इस तरह से देखा गया कि रिजेक्शन जो है इस बात के ऊपर होती है और आम तौर पे ना जो है वो आदमियों को ज़्यादा सुनना पड़ती है या फिर उसकी बहुत सारे चीज़ें जो हैं वो एक्सक्यूज़ेस बहुत सारे फीमेल्स के पास होते हैं। इस लो सेक्स ड्राइव के जो रीज़न्स हैं वो काफ़ी सारे हैं और इस नो के रीज़न्स जो हैं वो भी काफ़ी सारे हैं। पहले हम देखेंगे कि लो सेक्सुअल ड्राइव जो है फीमेल्स में उसके क्या रीज़न्स होते हैं। बेसिकली क्योंकि जितना ज़्यादा आप सेक्सुअली एक्टिव होते हैं, जितना ज़्यादा आपकी सेक्सुअल एक्टिविटी होती है, उतना ही ज़्यादा आपकी ड्राइव उतनी ज़्यादा हाई होती है। हमें नॉर्मली तो इस तरह से लगता है कि शायद जो है वो सेक्स ड्राइव जो है वो इंसान की बस जी है तो वो है और बस उसका एक्टिविटी के साथ कुछ लेना देना नहीं है या कुछ ऐसा नहीं है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जैसे मैं बहुत सारी अपनी वीडियोस में ये चीज़ बताती हूँ कि खाना पीना सोना और सेक्स जो है ये हमारी बुनियादी ज़रूरतें हैं। ये हमारे हाथ में है कि हम इनको कितना बढ़ाते हैं, इनको कितना कम करते हैं और अपनी ज़रूरत के हिसाब से एडजस्ट करते हैं। जिस तरह से कोई भी इंसान जो है वो अगर एक रोटी खा के भी उसका पेट भर सकता है, 2 रोटियां खा के भी पेट भर सकता है, और कोई एक ऐसा इंसान भी हो सकता है जिसको हर वक्त खाने का जो है वो शौक़ रहे। सेक्स भी बिल्कुल इसी तरह से ही है। किसी एक इंसान की फ्रीक्वेंसी वंस इन अ डे हो सकती है, ट्वाइस इन अ वीक हो सकती है और 1 महीने में 1 दफ़ा भी हो सकता है और एवरी डे भी हो सकता है। यानी ये हर इंसान के अपने हाथ में है कि वो अपनी फ्रीक्वेंसी को किस तरह से बढ़ाता है। बट ये फ्रीक्वेंसी अगर ज़्यादा हो तो आप सेक्सुअली एक्टिव भी रहते हैं, आपकी जो सेक्स ड्राइव है वो भी हाई रहती है, फीमेल्स में भी ख़ास तौर पे। मगर फीमेल्स क्योंकि बहुत लेस एक्टिविटी में होती हैं, उनकी फ्रीक्वेंसी उतनी ज़्यादा नहीं होती जितनी कि आदमियों की होती है। और उस लेस फ्रीक्वेंसी की वजूहात भी यही होती हैं कि यूजुअली क्योंकि वो उतना ज़्यादा प्लेजर नहीं फ़ील करती, उतना ज़्यादा सेटिस्फाई नहीं फ़ील करती, उनको सेक्स उतना अच्छा नहीं लगता। उनको लगता है कि सेक्स जो है वो तो सिर्फ आदमियों के लिए होता है, इसका औरत से कुछ भी लेना देना नहीं है। या आमतौर पे हम देखते हैं कि वो बात करती हैं कि जी आप अगर शोहर उनसे कह देते हैं या इनिशिएट करते हैं चीज़ों को तो उनको कहते हैं आपको हर वक्त एक ही बात सुनाई देती है या आप हर वक्त एक ही बात जो है वो चाहते हैं या यही वो काम है जिसके लिए आप मेरे पास आते हैं। तो ये वाली चीज़ें जो हैं इस तरह की होती हैं जो कि अफेंड करती हैं उनके पार्टनर को भी, उनको भी रिजेक्शन भी फील होती है, बुरा भी लगता है और अपनी इंसल्ट भी फील होती है। मगर ये सारी चीज़ें एक फ़ीमेल इसलिए कर रही होती है कि विद पैसेज ऑफ टाइम और कम फ्रीक्वेंसी की वजह से, यानी कम सेक्सुअल एक्टिविटी की वजह से उसकी सेक्स ड्राइव जो होती है वो नीचे चली गई होती है, कम हो जाती है। जब एक इंसान की ड्राइव ही ज़्यादा नहीं होगी तो वो सेक्सुअली अपने पार्टनर का साथ भी उतना ज़्यादा नहीं दे सकता। अब लो सेक्स ड्राइव जो है एक तो फ्रीक्वेंसी के कम होने की वजह से कम हो जाती है औरतों में क्योंकि वो कम करती हैं। फिर सेक्सुअल पॉजिटिविटी, अगर आपके दिमाग में सेक्सुअल एक्टिविटी जो है वो अगर पॉजिटिवली एसोसिएटेड नहीं, अगर आपके दिमाग में ये एक अच्छी चीज़ नहीं है, एक बुरी चीज़ है, ये एक गंद है, तो देन भी आपकी सेक्सुअल ड्राइव जो है वो लो होती है, कम होती है। फिर औरतों के सिस्टम जो अल्लाह ताला ने बनाया हुआ है वो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा सिस्टम है जिसमें हार्मोन्स का लेना देना जो है, यानी हार्मोन्स का फंक्शन जो है, जो हार्मोन्स का रोल है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। ऐसा होता है कि यूजुअली औरतें जो हैं क्योंकि उनके हार्मोन्स का बैलेंस होना बहुत बहुत ज़रूरी होता है। 3 हार्मोन्स आदमियों में भी बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं और फीमेल्स में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और उन तीनों हार्मोन्स में से किसी एक की कमी भी जो होती है वो औरतों में सेक्सुअल ड्राइव को कम कर सकती है। अब वो हार्मोन्स की कमी बेशी औरतों को क्यों होती है? हम देखते हैं कि हमारे यहाँ की डाइट बहुत ज़्यादा
انہیلدی ڈائٹ جو ہے وہ ہماری ہوتی ہے. ہم اتنی ہیلدی ڈائٹ نہیں لیتے جس کی وجہ سے ہارمونز جو ہیں امبیلنس ہو جاتے ہیں. عورتوں کی فزیکل ایکٹیویٹی اتنی زیادہ نہیں ہوتی, مثلاً وہ ایکسرسائزز وغیرہ نہیں کرتی, وہ یوگا وغیرہ نہیں کرتی, ان چیزوں کا خیال نہیں رکھتی, جس کی وجہ سے جو ہے ہارمونل ایکٹیویٹی جو ہے وہ کم ہو سکتی ہے. جسم کی ایکٹیویٹی کم ہوگی تو پھر ہارمونز بھی اس کی وجہ سے افیکٹ ہو سکتے ہیں. عام طور پہ عورتیں جو ہیں, کیونکہ جب بچے پیدا کرتی ہیں خاص طور پہ, تو عورتوں کو ایک تو آٹومیٹکلی ان کے ہارمونز امبیلنس ہو جاتے ہیں. پریگنینسی کے بعد جو ہے ان کے ہارمونز امبیلنس ہونا شروع ہو جاتے ہیں, اور ڈیلیوری کے بعد ان میں اور بھی بہت سارے چینجز جو ہیں وہ آنا شروع ہو جاتے ہیں. جیسے میں نے کہا کہ 3 ہارمونز جو ہیں وہ رسپانسبل ہوتے ہیں خاص طور پہ سیکشولیٹی اور سیکس بیہیویئر اور ڈرائیو کے لیے. اگر ان میں سے کوئی ایک بھی کم ہو جائے تو پھر جو ہے سیکس ڈرائیو جو ہے وہ نیچے جانا شروع ہو جاتی ہے, یا اتنا زیادہ سیکس کے بارے میں لوگوں کا دل نہیں کر سکتا یا وہ نہیں کرنا چاہتے. پریگنینسی اور ڈیلیوری کے بعد بھی یوزلی چیزیں جو ہیں وہ اس طرح سے ہو جاتی ہیں کہ عورتوں کے ہارمونز امبیلنس ہوتے ہیں اور وہ کم ان کا دل کرتا ہے کہ وہ سیکشول ایکٹیویٹی میں جائیں. دین عورتیں اپنے ویٹ کی طرف اتنا زیادہ جو ہے وہ دھیان نہیں دیتی. پی سی اوز وغیرہ کے ایشوز جو ہیں وہ عورتوں کو بہت زیادہ کامنلی نظر آتے ہیں. ویٹ انکریز بہت زیادہ نظر آتا ہے. جب آپ کا ویٹ انکریز ہوتا ہے, پی سی اوز وغیرہ کے ایشوز ہوتے ہیں, تو اس صورتحال میں بھی لو سیکس ڈرائیو جو ہے وہ کاز ہو جاتی ہے. ایک بہت امپورٹنٹ جو سائیکلوجیکل وجہ جو میں ابھی آپ کو بتانے والی ہوں وہ یہ ہے کہ بہت ساری عورتیں جو ہیں, کیونکہ ان کے لیے سیکشول ایکٹیویٹی اتنی پلیجریبل نہیں ہوتی, وہ اتنی خوشی سے اس چیز کو نہیں کر رہی ہوتی. اب خوشی سے کیوں نہیں کرتی؟ کیونکہ ہسبینڈ ہمیشہ اپنی ضرورت کے بارے میں زیادہ سوچتا ہے اور اپنی وائف کی ضرورت کے بارے میں کم سوچتا ہے. اکثر یہ دیکھا گیا کہ عورتیں زیادہ تر سیکشولی ڈسسیٹسفائی رہتی ہیں اور آدمی جو ہیں وہ سیٹسفائی ہو جاتے ہیں. عورتوں کو اس طرح سے جو ہے وہ لو میکنگ یا ان کو اس طرح سے جو ہے انٹرٹین نہیں کیا جاتا جیسے کہ ان کو پسند ہوتا ہے یا وہ چاہتی ہیں. تو جس کے نتیجے میں جو ہے وہ سیکشولی اتنی زیادہ سیٹسفائی نہیں ہو پاتی ہیں, اور سیٹسفائی نہ ہونے کی وجہ سے وہ اکثر اپنے ہسبینڈ کو نہ کرتی ہیں اور اس کی طرف نہیں جاتی, اور نہ کرنے کی وجہ سے وہ خود بھی انڈرسٹینڈ نہیں کرتی کہ سیکشول ایکٹیویٹی جو ہے ہسبینڈ سے زیادہ وائف کے لیے ضروری ہے, اور وائف کے لیے اس لیے زیادہ ضروری ہے کہ اس کا پورا باڈی سسٹم جو ہے وہ ڈپینڈنٹ ہے اس چیز کے اوپر. کیونکہ اگر آپ بہت سارے ٹائم کے اوپر ایک سیکشول ایکٹیویٹی کو انیشیٹ کرتے ہیں, جو کہ عام طور پہ ہمارے یہاں پہ ہوتا ہے کہ عورتوں کی سیکشول ایکٹیویٹی جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے, مگر جب تک وہ پوری سیٹسفائی نہیں ہو پاتی یا ان کو آرگیزم نہیں آتا تب تک ان کی باڈی جو ہے وہ اسی انفلیمیٹڈ جو ہے وہ پوزیشن میں رہتی ہے. اب یوزلی ہوتا یہ کہ عورتوں کو آرگیزمس بہت کم ہوتے ہیں, اور عورتیں جب انفلیمیٹڈ ہی پوزیشن میں ان کی باڈی جو ہے وہ رہ جاتی ہے, یعنی وہ پریپیئر ہوئی ہوتی ہیں مگر وہ سیٹسفائی نہیں ہوئی ہوتی, جب وہ انفلیمیٹڈ ہی رہ جاتی ہیں تو دین ان کے لیے پین بہت زیادہ ہوتا ہے. یعنی سیکشول ایکٹیویٹی بہت ساری عورتوں کے لیے پین کی ایکٹیویٹی بھی ہوتی ہے, اور ان کو لوور ایبڈومن پین بہت زیادہ ہونا شروع ہو جاتا ہے. جب وہ پین بہت زیادہ ہونا شروع ہو جاتا ہے تو پھر ان کی ایورژن آتی ہے سیکشول ایکٹیویٹی سے, اور ایورژن ہونے کی وجہ سے عام طور پہ عورتیں جو ہیں وہ لو سیکشول ڈرائیو کی طرف جانا شروع کر دیتی ہیں. اسی طرح سے اگر ہسبینڈ اپنی صفائی ستھرائی کا خیال نہیں رکھتے, یعنی لو انٹرسٹ جو ہے, اگر آپ کے پارٹنر میں لو انٹرسٹ ہے, سیکس میں لو انٹرسٹ ہے, دیٹ کازز لو سیکشول ڈرائیو. اگر پارٹنر آپ کو یعنی اگر وہ اپنی جسمانی صفائی ستھرائی اگر میٹر کرتی ہے کسی کو, اس کا خیال نہیں رکھتا, ویسے ہی وہ آپ سے ملتا ہے, تو پھر بھی لوگوں کا انٹرسٹ اس میں ختم ہو سکتا ہے, اور وہ یعنی فیمیل جو ہیں وہ ان ایکٹیولی اس میں پارٹیسپیٹ کریں گی, اور پھر وہ اس طرح سے نہ چیزوں کو انجوائے کرتی ہیں, نہ ہی اپنے پارٹنر کا اس طرح سے ساتھ دیتی ہیں, اور وہ ان کے لیے ایک نیگیٹو چیز بن جاتی ہے, اور ان کی سیکشول ڈرائیو جو ہے وہ الٹیمیٹلی کم ہونا شروع جو ہے وہ ہو جاتی ہے. دین ایج بہت امپورٹنٹ جو ہے وہ رول پلے کرتی ہے. جیسے جیسے آپ گرو کرتے جاتے ہیں عورتوں میں, کیونکہ جو ان کی منتھلی پیریڈس جو ہوتے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں ان کی سیکشولیٹی میں, ان کے ہارمونس کو بیلنس کرنے میں. جیسے جیسے عورتوں کا مینوپاز سٹارٹ ہونے کی ایج جو ہے وہ آنا شروع ہو جاتی ہے, اور اگر وہ اپنی پوری زندگی میں بھی لیس سیکشولی ایکٹیو رہی ہوں تو پھر وہ سیکشول ایکٹیویٹی اور اس کا وہ جو ڈرائیو ہے وہ اور بھی زیادہ کم ہو جاتا ہے ایز کمپیئر ٹو ان عورتوں کے جو کہ اپنی بے شک وہ مینوپاز کی سٹیج کے اوپر جا رہی ہیں مگر وہ سیکشولی ایکٹیو بہت زیادہ رہی ہیں.
تو ان کی ڈرائیو جو ہے ذرا کم نیچے جائے گی، مگر ان عورتوں کی زیادہ نیچے چلی جاتی ہے اور کم ہو جاتی ہے جنہوں نے لیس فریکوینسی، جو کم اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جنہوں نے کلوزنس جو ہے ان کی کم ہوئی ہوگی، یا ہم بستری کا جو تعلق ہے وہ کم سے کم بنا ہوا ہوگا. سو بہت سارے ٹائم پہ لو سیکس ڈرائیو کا تعلق جو ہے وہ ایکٹیویٹی سے ہوتا ہے، ہارمون سے ہوتا ہے، آپ کے پارٹنر کے ساتھ آپ کا کیسا تعلق ہے، وہ آپ کو کیسے اٹریکٹ کرتا ہے اس سے ہوتا ہے، اور فیمیل کی سیکشل سیٹسفیکشن سے ہوتا ہے. اگر یہ چیزیں ساری ٹھیک ہوں تو پھر یوزلی فیمیلز جو ہیں ان کی ڈرائیو جو ہے وہ ہائی ہوتی ہے، اور وہ اسی طرح سے اپنے پارٹنر کو ساتھ دیتی ہیں جیسے کہ ان کے پارٹنر ان کو چاہتے ہیں. امید کرتی ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو مدد کر پائے گی آپ کے فیمیل پارٹنر کو سمجھنے میں اور اس کو سپورٹ کرنے میں، تاکہ وہ آپ کو سپورٹ کرے. اپنا بہت خیال رکھیے. آپ سے پھر ملاقات ہوگی کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں. اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے.